وَجَاءَ إِخْوَةُ يُوسُفَ فَدَخَلُوا عَلَيْهِ فَعَرَفَهُمْ وَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ وَلَمَّا جَهَّزَهُمْ بِجِهَازِهِمْ قَالَ أَتُونِي بِأَخٍ لَكُمْ مِنْ أَبِيكُمْ أَلَا تَرَوْنَ أَنِّي أَوْفِي الْكَيْلَ وَأَنَا خَيْرُ الْمُنْزِلِينَ فَإِنْ لَمْ تَأْتُونِي بِهِ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِنْدِي وَلَا تَقْرَبُونَ قَالَ سَنُرَاوِدُ عَنْهُ أَبَاهُ وَإِنَّا لَفَاعِلُونَ وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم برادران عزیز حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ چل رہا ہے جس میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے مختلف پہلو اور ان سے جو سبق آموز واقعات سبق آموز باتیں ہمارے لیے ہیں وہ یہاں ہمیں پڑھنے کی اور سمجھنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. قرآن کریم کے اندر کوئی واقعہ کسی حکمت سے اور کسی سبق سے خالی نہیں ہوتا. کوئی واقعہ کا کبھی کوئی حصہ آتا ہے, کبھی کوئی پورا واقعہ آ گیا جیسے یوسف علیہ السلام کا واقعہ ہے. ہر ایک چیز کے اندر بے شمار حکمتیں, بے شمار سبق ہیں. بس اتنی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں کو ہمیں سمجھنے کی توفیق بھی دے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان کو عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے. حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بعض لوگ وہ ہوتے ہیں جو قرآن کریم تو خوب پڑھتے ہیں لیکن قرآن کریم ان کے حلق سے نیچے نہیں اترتا. قرآن کریم پڑھتے تو خوب ہیں, بڑا اہتمام کریں گے, باتیں کریں گے تو بہت اچھی اچھی باتیں کریں گے, لیکن قرآن پاک ان کے حلق سے نہیں اترتا. مطلب یہ ہے کہ جب قرآن پاک کی تعلیمات, اللہ رب العزت کے بتائے ہوئے احکامات, عبرت کے واقعات جو کلام پاک میں بیان کیے گئے ہیں, جب ان پر عمل کا مرحلہ آتا ہے تو عمل کی ہمت نہیں ہوتی. باتیں جتنے کر لو, باتیں جتنی کروا لو, عمل کی توفیق نہیں. تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرنی چاہیے کہ ہم لوگ جو یہاں بیٹھتے ہیں کلام پاک سمجھنے کے لیے, اللہ تعالیٰ اس کی حقیقی فہم بھی عطا فرمائے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ فہم کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی بھی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. وَجَاءَ اخوت یوسف فدخلوا علیہ فعرفهم وهم له منکرون. واقعہ پیچھے یہ چل رہا تھا, پیچھے بات کا خلاصہ عرض کر دوں کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیل سے نکلے. جیل سے نکلنے کے بعد بادشاہ نے ان کو یہ کہا, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو, کہ آپ میری جگہ پر وزیر خزانہ بن جائیں. کیونکہ یوسف علیہ السلام نے ان کو یہ کہا تھا کہ دیکھیں آپ کے ملک کے اندر جو قحط سالی پیدا ہونے والی ہے, اس قحط سالی کو میں اچھی طرح سمجھتا ہوں کہ اس قحط سالی سے ہم نکلیں گے کیسے. چنانچہ یوسف علیہ السلام نے خواب کی تعبیر کے ساتھ ساتھ اس کا یہ حل بھی بیان فرمایا کہ آپ ان وہ جو آپ کے ملک میں جو 7 سال آئیں گے بہت ہی کشادگی کے, بہت پیداوار آپ کے ملک میں ہوگی, زراعت بہت اچھی ہوگی,
لیکن یہ تاکید فرمائی کہ وہ سارا مال یا وہ ساری پیداوار وہ کھا پی کے ختم نہ کر دیں آپ لوگ، بلکہ اگلے جو 7 سال آئیں گے اس خوشحالی کے 7 سال کے بعد، جو قحط سالی کے 7 سال آئیں گے، اس کا انتظام ابھی سے کر کے رکھنا ہے. اور اس کا طریقہ یہ بیان فرمایا یوسف علیہ السلام نے، جو کلام پاک میں بھی بیان فرمایا، کہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ گندم کو ان کے خوشوں سے مت نکالو، ان کے خوشوں میں رہنے دو، جتنی جتنی ضرورت ہوتی رہا اتنے اتنے نکالتے رہو، تاکہ جب قحط سالی کا زمانہ شروع ہو اس وقت تک گندم محفوظ پڑا رہے ہمارے پاس. یہی ہوا کہ 7 سال خوب بارشیں بھی ہوئی اور 7 سال تک خوب پیداوار بھی ہوئی، بڑی خوشحالی کا زمانہ گزرا. اور اب جب وہ 7 سال پورے ہوئے تو قحط سالی کا زمانہ شروع ہو گیا. اب وہ قحط سالی کا جو زمانہ شروع ہوا تو وہ قحط ایسا تھا، یوسف علیہ السلام کا جو علاقہ تھا، شہر تھا، یہ شہر تھا مصر، ملک تھا مصر، یعنی جہاں پر اب یہ بادشاہ تھے یہ مصر تھا. اب وہ قحط اتنا پھیلا اتنا پھیلا کہ مصر تو کیا، فلسطین تک جا پہنچا. اور یوسف علیہ السلام کو جو اپنا آبائی شہر تھا جہاں حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام مقیم تھے یا ہیں اس وقت تھے، اس علاقوں تک قحط پھیل گیا جس کا نام تھا کنعان. کنعان شہر، یہ وہ شہر ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، ان کے مزارات بھی وہی مشہور ہے کہ وہی ہے. اور یہ سارا علاقہ انبیاء اکرام علیہ الصلاۃ والسلام کا علاقہ، یعنی شام، فلسطین، اردن، سعودی عرب، یہ سارا انبیاء اکرام، مصر، یہ سب انبیاء اکرام علیہ الصلاۃ والسلام کی سرزمین کہلائی جاتی ہے. اسی لیے بہت سارے لوگ اس کو کہتے ہیں ارض قرآن، یعنی قرآن پڑھتے جاؤ ان زمینوں پہ چلتے جاؤ، چپے چپے پہ قرآن کریم کی تاریخ ہے. کنعان پرانا نام ہے اور موجودہ نام، آج کل بھی یہ شہر موجود ہے کنعان کا، جہاں یوسف علیہ السلام کا اپنا آبائی شہر تھا. آج اس شہر کا نام ہے خلیل. آپ نے اخبارات میں بھی دیکھتے ہوں گے کہ خلیل نام کے شہر کے فلسطین کے واقعات آتے رہتے ہیں. یہ خلیل نامی شہر ہے یہ، جو یہ ان علاقے کے اندر تھا. تو یہ قحط جو پھیلا، یہ خلیل، یہ کنعان تک جا پہنچا. تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے جو والد تھے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام، وہ بھی اس سے متاثر ہوئے، اس قحط سالی سے. اب جب یہ قحط سالی شروع ہوئی تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ کہہ دیا تھا بادشاہ کو کہ دیکھیں آپ مجھ کو وزیر خزانہ بنا دیں تو میں اپنی نگرانی کے اندر اس قحط سالی میں اس طرح غلہ تقسیم کرنا چاہتا ہوں، اناج تقسیم کرنا چاہتا ہوں، تاکہ پورے دور دراز کے علاقوں تک کوئی انسان بھوکا نہ مرے، کوئی انسان فاقوں میں مبتلا نہ ہو. تھوڑا تھوڑا میں تقسیم کرنا چاہتا ہوں لیکن پوری مملکت میں تقسیم کرنا چاہتا ہوں. اس کے مختلف طریقے حضرت یوسف علیہ السلام نے بنائے، جیسے میں نے پچھلے بیان میں بھی عرض کیا تھا کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ انتظام فرمایا تھا اپنے پورے دفتری عملے کے اوپر، کہا تھا کہ دیکھو اگرچہ ہم وزیر خزانہ ہیں اور قلمدان وزارت ہمارے ہاتھ میں ہے، لیکن لوگوں کی بھوک اور پیاس میں ہم بھی شریک ہونا چاہتے ہیں. اور اپنے تمام عملے کو یہ تاکید فرمائی کہ کھانا صرف ایک وقت اپنا ہم کم کر دیں گے، اور ایک وقت ہم کھانا استعمال کریں گے، اور اپنی جو معمول کی جو انسان کی خوراک ہے اس کے اندر ہر شخص تھوڑی تھوڑی کمی کر دے، تاکہ اس بھوک کے اندر جس کے اندر کہ پوری قوم مبتلا ہے اس کے اندر ہماری بھی شرکت ہو جائے. یہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا انتظام فرمایا تھا اپنے دفتری عملے کے اوپر. اسی لیے علماء نے لکھا، اس کے تحت میں لکھا، حضرت یوسف علیہ السلام کے اس انتظام کے تحت میں لکھا کہ اگر کوئی کسی انسان پر کوئی ذمہ داری عائد ہوتی ہے اور اس کے ماتحت لوگ کسی تکلیف میں مبتلا ہیں، تو اور اس تکلیف کو ختم کرنے کا آپ کے پاس کوئی انتظام نہیں ہے، تو ضروری ہے کہ اس تکلیف کا کچھ حصہ انسان کو خود بھی اٹھانا چاہیے، تاکہ دوسرے لوگوں کی نظر بد سے بھی انسان بچے
और दूसरे लोगों की तकलीफ के अंदर भी आपका हिस्सा होना चाहिए कि आप भी उनके साथ उस परेशानी के अंदर शामिल हैं। ये ना हो जैसा कि आज हमारे यहां होता है कि एक तरफ तो हमारे मुल्क की एक कौम वो है जिसको ना पानी साफ मुयस्सर है और ना खाने की रोटियां मुयस्सर है, और दूसरी तरफ इफरात और तफरीत का ये आलम है कि यानी माल इस तरह जाये हो रहा है, अनाज इस तरह जाये हो रहा है, रुपया पैसा इस तरह जाये हो रहा है कि फरावानी की इंतहा है और जिया के माल के जिया की इंतहा हुई हुई है। यूसुफ अलैहि सलाम ने इसी से बचने के लिए इंतजाम फरमाया था। इसी को कुरान करीम ने यूं फरमाया, ये इंतजाम तो हो गया, अब जब ये ऐलान कर दिया पूरी मुमलिकत में यूसुफ अलैहि सलाम ने कि हमारे पास अनाज मौजूद है, जिसको चाहिए कि वो गल्ला लेना चाहे वो आए हमसे गल्ला खरीदे, लेकिन हर आदमी के लिए एक हिस्सा उन्होंने मुकर्रर कर दिया था। जो भी आता था काफिला दूर दराज से आता था उससे पूछते थे तुम्हारे घर में कितने अफराद हैं, तुम कितने अफराद हो, औरतें मर्द बच्चे तुम्हारे घर में कितने हैं, हर एक के हिसाब उन्होंने बना रखा था जिसकी मुख्तलिफ मकदार लिखी है। ज्यादा से ज्यादा मकदार एक आदमी की लिखी थी कि 5 मन उसको तकरीबन गंदुम दिया जाता था। चूंकि रास्ते ऊंटों पे सफर के थे ये तो मुमकिन नहीं था कि बार बार आमदोरफ दूर दराज इलाकों से रखी जाए, तो 5 मन गंदुम फी आदमी का गल्ला उन्होंने मुकर्रर कर दिया ज्यादा से। अब जब ये तला पहुंची हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कि मिस्र के अंदर एक बादशाह आया है, बड़ा नेक है, बड़ा रहम दिल है और बड़े इंसाफ के साथ वो गल्ले तकसीम करता है, इस तहतसाली के जमाने के अंदर भी उसने इंसाफ का दामन हाथ से जाने नहीं दिया, तो इन्होंने अपने बेटों से कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने कि बेटा जाओ और जाकर तुम लोग भी उस बादशाह के पास जाओ और पैसे लेकर जाओ, कुछ दीनार दिरहम लेकर जाओ और वहां से गल्ला लेकर आओ। यूसुफ ये उनको मालूम नहीं था कि वो बादशाह जो है वो नेक दिल बादशाह वो मेरा ही बेटा है यूसुफ, जिसकी तलाश में रोते रहते थे याकूब अलैहिस्सलाम। इतना रोते थे कि लिखा है रिवायात के अंदर कि यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की याद में याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बिनाई जाहिल हो गई, बिनाई जाती रही। यहां अब देखिए कुदरत का भी अजीब निजाम है, याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम इधर रो रहे हैं बेटे की याद में, हर वक्त उनका रोना अपने बबच्चे की याद में। बेटा 7 साल की उम्र में जुदा हुआ और जिस वक्त उनको विजारत मिली और फिर वो नबूवत उनको अता हुई तो 40 साल उम्र थी याकूब यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। कितने साल हो गए, 7 साल में जुदा हुए और 40वां साल था, 41वां साल था, 33-34 साल। यहां मुफस्सिरीन ने यह लिखा है कि एक बात समझ में नहीं आती और वो बात यह समझ में नहीं आती कि यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वो जमाना जब जुदा हुए छोटे बच्चे थे 7 साल के, 7 साल के बच्चे को तो कोई ऐसी अक्ल फहम नहीं होती कि वो इसकी फिक्र करे कि मेरे मां बाप किस तकलीफ में होंगे, लेकिन जब यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम बड़े हो गए, जवान हो गए, शाही महल में पहुंचे, उसके अजीज मिस्र के शाही महल में पहुंचे, उसके बाद फिर जेल में चले गए, जेल से निकलकर फिर वजीर खजाना बन गए, फिर उसके बाद बादशाह भी बने, लेकिन किसी मरहले पर यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने वालिद को इत्तला नहीं की जो वहां से 250 मील के फासले के ऊपर थे कनान में। आखिर एक आदमी ये सोचता है कि मैं घर से किस तरह निकला, किस तरह जुदा हुआ अपने बड़ों से, अपने वालिद से, किस तरह वो मुझको याद करते होंगे, तो खत के जरिए, किसी कासिद के जरिए, किसी तहरीर के जरिए इत्तला तो भिजवा सकते थे कि भाई मैं खैरियत से हूं और मिस्र के अंदर हूं, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो इत्तला नहीं भिजवाई। तकरीबन तमाम मुफस्सिरीन ने इस बात को लिखा है और अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह ने तो बाकायदा इसके ऊपर यानी वाज़ह तौर पर यह तहरीर लिखी है और फरमाया कि बज़ाहिर इसके अलावा कोई वजह मालूम नहीं होती कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से बदर यह वही यूसुफ अलैहिस्सलाम को रोका गया था कि तुम अपने वालिद को इत्तला मत करना, ताकि याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो आजमाइश थी वो और लंबी हो जाए। क्योंकि हदीस शरीफ में आया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि आजमाइशों में सबसे ज्यादा आजमाइश अल्लाह ताला अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेते,
یہ کوئی کم آزمائش نہیں تھی کہ بیٹا 7 سال کی عمر میں رخصت ہوا اور گم ہو گیا، انتقال ہوتا ہے تو پھر بھی انسان کو صبر آ جاتا ہے، اور بیٹا بھی اتنا خوبصورت جس کے بارے میں لکھا ہے کہ اللہ تعالی نے دنیا میں جتنا حسن پیدا فرمایا اس کا آدھا تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو دے دیا، باقی ساری دنیا پہ تقسیم کر دیا، تو کتنی محبت ایک انسان کو ہوتی ہے اس سے، وہاں روک دیا گیا تاکہ اللہ تعالیٰ آزمائش ان کی لمبی کر دے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الانبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کی جو آزمائشیں ہیں وہ بہت دراز ہوتی ہے، اس کے بعد پھر انبیاء اکرام کے جو جانشین ہوتے ہیں پھر ان کی آزمائشیں ہوتی ہیں، پھر جو ان کے جانشین ہوتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ آزمائشوں کا معاملہ فرماتے ہیں۔ تو یہ آزمائش تھی حضرت یعقوب علیہ السلام پر کہ اتنے طویل عرصے کے بعد بھی حضرت یوسف علیہ السلام کو منع کیا گیا کہ تم جا کر اطلاع مت کرو۔ اس کے بارے میں یہاں لکھا کہ جس وقت یہ بھائی روانہ ہوئے مصر سے، کنعان سے روانہ ہوئے، خلیل سے روانہ ہوئے اور مصر آئے، تو جیسے ہی مصر میں بادشاہ کے دربار میں پہنچے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام تو ان کو دیکھتے ہی پہچان گئے کہ یہ میرے بھائی ہیں سارے، اور انہوں نے ہی مجھ کو کنویں میں لے جا کے ڈالا تھا اور بعد میں مجھ کو چند کوڑیوں کے مول جو ہے فروخت کر دیا تھا۔ فرمایا وجاء اخوۃ یوسف، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی آئے، فدخلوا علیہ، اور یوسف علیہ السلام کے پاس آئے، فعرفہم وہم لہ منکرون، یوسف علیہ السلام تو ان کو پہچان گئے، وہم لہ منکرون، لیکن وہ یوسف علیہ السلام کو نہیں پہچانے کیونکہ ایک لمبی مدت گزر چکی تھی اور وہ بالکل بچے تھے، چھوٹے گود کے، اور اب ماشاءاللہ 40-41 سال عمر تھی۔ چنانچہ یہاں پر مفسرین فرماتے ہیں، خود حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معرفت القرآن میں تحریر فرمایا، مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، کہ یوسف علیہ السلام نے ان سے گفتگو، پہچان تو گئے تھے کہ میرے بھائی ہیں، اس لیے ان سے ذرا گفتگو زیادہ کی، پوچھا ان کے حالات پوچھے، سوچا کہ گھر والوں کے بارے میں پوچھوں، ساری تفصیل پوچھتے رہے کہ والد کا کیا حال ہے، تمہارے والد کا کیا نام ہے، تم کتنے بھائی ہو، کتنے بہن بھائی ہو، کون زندہ ہے، کون مر گیا، انہوں نے ساری ایک لمبی کہانی سنائی بھائیوں نے، اور بھی یقین ہو گیا کہ یہ میرے ہی حقیقی بھائی ہیں۔ چنانچہ ولما جہازہم بجہازہم قال اتونی باخ لکم من ابیکم، جس وقت یہ بھائی روانہ ہوئے کنعان سے غلہ لینے کے لیے مصر میں، تو یعقوب علیہ السلام نے بنیامین جو ان کے بیٹے تھے، یعنی یوسف علیہ السلام کے حقیقی جو بھائی تھے، باقی تو باپ شریک بھائی تھے، مائیں دونوں کی علیحدہ تھی، تو بنیامین کو روک لیا، یوسف علیہ السلام کے جو حقیقی بھائی تھے ان کو روک لیا اپنی خدمت کے لیے۔ یوسف علیہ السلام کی نظریں تلاش کرتی رہی کہ ان بھائیوں میں بنیامین میرا حقیقی بھائی نظر نہیں آ رہا، تو ان سے باتوں باتوں میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ ہمارا ایک بھائی اور ہے جو ہمارے گھر کے اندر میرے والد کی خدمت پر مامور ہے، اور میرے والد چونکہ عمر رسیدہ بزرگ ہیں وہ تشریف نہیں لا سکتے تھے، خدمت کے لیے ان کو چھوڑ دیا گیا۔ اب ان بھائیوں نے کہا، حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ پیمانہ مقرر کیا تھا کہ فی آدمی 5 من گندم دیں گے، ان بھائیوں نے یہ درخواست کی کہ دیکھیں ہمارا ایک بھائی اور ہے جو ہمارے بوڑھے والد کی خدمت میں ہے، آپ اس کو بھی آنے دیں، اس کے لیے بھی ہمیں کچھ غلہ دے دیں، ہم اس کے لیے لے کر چلے جائیں۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، یوسف علیہ السلام چاہتے تھے کہ وہ بھائی بھی یہاں آئے میرے پاس، انہوں نے کہا نہیں، اس کا غلہ تو میں تمہیں کبھی بھی نہیں دوں گا، اور دھمکی بھی دے دی کہ دیکھو اگر تم اگلی مرتبہ اپنے بھائی کو لے کر نہ آئے تو تمہیں بھی کچھ نہیں ملے گا، یہ بھی دھمکی دے دی۔ تو یہ بھائی تو سمجھ گئے کہ بھائی اگلی مرتبہ صرف یہی نہیں کہ ہم بھائی کو نہیں لے کر آئے تو اس کا غلہ نہیں ملے گا، بلکہ مطلب یہ ہے کہ اگر ہم تنہا بھی آ گئے تبھی ہمیں کچھ نہیں ملنے کا۔ چنانچہ یہی لکھا کہ ولما جہازہم بجہازہم قال اتونی باخ لکم من ابیکم، جب انہوں نے ساری تیاری کر لی، سامان ان کو مل گیا، انہوں نے اپنے اونٹوں پر باندھ لیا سامان، غلہ باندھ لیا، قال اتونی باخ لکم من ابیکم، کہا یوسف علیہ السلام نے کہ تم لے کر آؤ اپنے اس بھائی کو جو تمہارا باپ شریک بھائی ہے، یعنی یوسف علیہ السلام کے جو حقیقی بھائی۔ الا ترون انی اوفی الکیل وانا خیر المنزلین، کیا تم نہیں دیکھتے کہ میں بالکل صحیح ناپ تول کر کے تمہیں کو میں نے غلہ دیا ہے، اور میں مہمان نوازی بھی بہترین کرتا ہوں۔ انہوں نے بڑا اکرام کیا تھا یوسف علیہ السلام نے ان بھائیوں کا، یہ بتائے بغیر کہ میرا تم سے کیا رشتہ ہے۔ آگے دھمکی بھی دی، فرمایا کہ فَإِلَّمْ تَعْتُونِ بِهِ فَلَا قَيْلَ لَكُمْ عِنْدِي وَلَا تَقْرَبُونَ، اگر تم اگلی مرتبہ بھائی کو لے کر نہ آئے اپنے بنیامین کو میرے پاس، تو یاد رکھنا
कि मेरे पास तुम्हारे लिए कोई साजो सामान नहीं है, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं दूंगा। वला तकरबून, मेरे करीब भी मत आना, यानी मैं तुम्हें कुछ भी नहीं दूंगा। अब ये भाई, इनको अंदाजा हुआ कि मामला जो है ये ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ इनसे दरखास्त करेंगे तो ये हमें अपने बिन्यामीन के लिए भी कुछ दे देंगे। कालू सनुराविदु अन्हु अबाहु व इन्ना लफाइलून, इन भाइयों ने कहा कि कोई बात नहीं, हम अपने वालिद से इस बात का इसरार कर लेंगे, इस बात की जिद करेंगे, उनको मना लेंगे, और ये काम तो हमको करना है। इधर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यह काम किया, कुछ अंदाजा हो गया होगा यूसुफ अलैहिस्सलाम को कि मेरे भाइयों के माली हालात अच्छे नहीं है। फिर दूसरी बात ये कि सामान जा भी रहा था अपने घर के अंदर, यूसुफ अलैहिस्सलाम कैसे गवारा कर लेते मैं अपने से खाने के पैसे ले लूं। तो इन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये कहा अपने दफ्तरी जो अपने अमले के लोग थे कि देखो जब इनका सामान बिल्कुल पैक हो जाए और ये बांध ले सामान, तो जो इन्होंने गल्ले के पैसे हमको दिए हैं, गल्ला जो हमसे खरीदा है, कि दिरहम और दीनार दोबारा इनके सामान में ही रख देना, ताकि अगर इनके पास पैसों की किल्लत होगी तो इनको अगली मरतबा आने में कोई दुश्वारी ना हो। और कुछ जमीर ने भी ये उनका गवारा नहीं किया कि मैं अपने भाइयों से और अपने वालिद से पैसे ले लूं घरेलू साजो सामान के। तो उसके बारे में फरमाया कि वकाल लिफितियानी इजअलु बिज़ाअतहुम फी रिहालिहिम लअल्लहुम यअरिफूनहा इज़न क़लबू इला अहलिहिम लअल्लहुम यरजिऊन। कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने लड़कों से जो उनके यहां काम करते थे, इजअलु बिज़ाअतहुम, इन्होंने जो हमको माल दिया है यानी गल्ले के बदले में पैसे दिए हैं, इनको तुम उन्हीं के सामान में किसी तरह छुपा दो ताकि वो उसको पहचान ले जब अपने घर वापस पहुंचे, लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि वो जल्दी करें हमारे पास वापस आने की। इसलिए कि जब वो ये देखेंगे कि बादशाह इतना रहमदिल इंसान है कि उसने पैसे भी हमको वापस कर दिए, फिर दूसरा ये कि जब उनको पैसे भी वापस मिल जाएंगे तो दोबारा गल्ला लेने के लिए जल्दी आएंगे, और जल्दी जो उनको आना था तो अपने भाई बिन्यामीन को भी लेकर आना था। फलम्मा रजाऊ इला अबीहिम कालू या अबाना मुनिअ मिन्नल कैलु फअरसिल मअना अखाना नक्तल व इन्ना लहू लहाफिज़ून। ये भाई जब पहुंचे अपने वालिद की तरफ, अपने वालिद के पास गए, कहा कि अपने वालिद से कहा कि वो बड़ा नेक इंसान है, बड़ा रहमदिल इंसान है, उसने हमारी बहुत मेहमान नवाजी की, उसने हमारी बड़ी खिदमत की, लेकिन इतनी बात है कि उसने हमारा जो भाई बिन्यामीन यहां रह गया था उसका गल्ला हमको नहीं दिया। तो अब आप ऐसा करें कि हमें बिन्यामीन को हमारे साथ आप भेज दें, हम सामान भी लेकर आएंगे और बिन्यामीन की हिफाजत भी करेंगे। इनके वालिद ने कहा कि बेटा, मैंने पहले ही यूसुफ के बारे में तुम्हारे ऊपर एक एतमाद किया था और तुमने कैसे मेरे एतमाद को ठेस पहुंचाई। काला हल आमनो को मान ली ही, कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने कि क्या मैं एतमाद कर सकता हूं बिन्यामीन के बारे में, जैसा कि मैंने इससे पहले यूसुफ के सिलसिले में तुम पर एतमाद किया था और तुमने मुझको धोखा दिया था। फल्लाहु खैरुन हाफिजन, चलो कोई बात नहीं, अल्लाह ही बेहतरीन हिफाजत करने वाले हैं, वह वो अरहमुर राहिमीन, और अल्लाह ताला बहुत ज्यादा रहम करने वाले। अब देखिए यहां समझने की बात है, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अच्छी तरह जानते थे कि भेड़िए ने नहीं खाया यूसुफ अलैहिस्सलाम, और आपको याद होगा कि पीछे यह बात आई थी कि इन्होंने यह काम किया, जैसा कलाम पाक के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया कि इनकी कमीज के ऊपर खून लगा दिया था यूसुफ अलैहिस्सलाम की, और ले जाकर अपने वालिद की खिदमत में कमीज पेश की कि वालिद मोहतरम से कहा कि यह कमीज है, इसको भेड़िया खा गया। तो वालिद ने कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने कि भाई भेड़िया जो था ये बहुत ही समझदार और अकलमंद किस्म का भेड़िया था कि जिसने इस सफाई से खाया कि कुर्ते के अंदर कोई सुराख नहीं हुआ, न कुर्ता फटा और खून लग गया कुर्ते के ऊपर, बड़ी सफाई से कुछ खाया भेड़िया ने। तो समझ गए याकूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे कि किस्सा क्या है, चुप रहे। यहां फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने यह कहा कि तुम अब बिन्यामीन को अपने साथ लेकर जाना चाहते हो और फिर मेरे एतमाद को तुम ठेस पहुंचाओगे। लेकिन जब इन्होंने इसरार ज्यादा किया तो इन्होंने यूं कहा कि फल्लाहु खैरुन हाफिजन वहु अरहमुर राहिमीन, अल्लाह बहुत हिफाजत करने वाले और बहुत ज्यादा रहम करने वाले। चुनाचे यहीं ये बात की बात लिखी है कि देखो, अगरचे इनके भाइयों के जराइम बहुत थे, पहला जुर्म यह था कि एक छोटे नासमझ बच्चे को जिसकी उम्र 7 साल थी उसके कत्ल का इरादा किया, उसको तो कुएं में फेंक के चले गए थे ना, वो तो अल्लाह ताला ने हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम के जरिए उनकी हिफाजत फरमाई।
ورنہ ان بھائیوں نے تو قتل کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی. اپنے والد کو اتنے سال تک ستایا, والد پریشان رہے, 33-35 سال سے پریشان ہے. اپنے بوڑھے والد جو خود اللہ کے نبی ہیں اور نبی کے بیٹے خود اللہ کے نبی, ان کی اولاد میں پھر نبی, ان کو ستایا. ایک عام انسان کو اپنے گھر سے بے گھر کیا. اتنے جرائم کے باوجود والد نے اپنی اولاد سے قطع تعلق نہیں کیا, والد نے اپنی اولاد سے کوئی قطع تعلق نہیں کیا. کوئی کم جرائم نہیں تھے, قتل کا درپے ہونا, چھوٹے سے بچے کو ماں باپ سے محروم کر دینا, چھوٹے سے اور ایک عام انسان کے قتل کا ارادہ کرنا, پھر اپنے باپ سے مستقل جھوٹ پر جھوٹ بولنا, ایک جھوٹ نہیں مستقل جھوٹ پہ جھوٹ, تو کوئی کم جرائم ہے. لیکن والد نے پھر بھی ان اولاد کو اپنے ساتھ رکھا. یہاں فرماتے ہیں مفسرین اکرام, وہ فرماتے ہیں کہ دیکھو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ عزم اور حوصلہ ہے کہ انہوں نے ان باوجود اتنے بڑے بڑے جرائم کے اپنی اولاد کو اپنے ساتھ رکھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کبھی اپنی اولاد کو انسان معمولی باتوں پر جو گھروں سے نکال دیا جاتا ہے ہمارے یہاں, کہ چلو گھروں سے نکال دیا, کوئی اپنی اولاد کو دیکھنے کا وعدہ نہیں کرتا, کوئی اپنی اولاد کو اپنی نظروں سے دور کر دیتا ہے, کوئی اپنی اولاد کو اپنی جائیدادوں کے حق سے محروم کرتا ہے, اگرچہ محروم کرنے سے وہ محروم ہوتا نہیں ہے. جیسا ہمارے یہاں کا انگریزی قانون ہے آگ کر دینا, ذرا سی کوئی نافرمانی ہو گئی تو صاحب جناب باپ نے جو ہے اپنے بچے کو آگ کر دیا. یاد رکھیں آگ کرنے کا جو حکم ہے شرعاً اس کی کوئی حیثیت نہیں. کسی کو آگ کر دینا, کسی کو میراث سے محروم کر دینا, سے میں کوئی محروم ہوتا نہیں ہے, اس کا حق رہتا ہے. لیکن مطلب بتلانے کا یہ ہے کہ اولاد کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر ان کو سرزنش تو کرنی چاہیے, بتلانا تو چاہیے کہ تم نے یہ غلطی کی اور یہ غلطی کی, لیکن ان کو نظروں سے دور کر دو گے تو وہ پھر آج اگر چھوٹے جرم کے اندر مبتلا ہے تو کل وہ بڑے جرم کے اندر مبتلا ہو جائیں گے. کیونکہ اپنی اولاد کی دینی تعلیم و تربیت کرنا یہ ماں باپ کی ہی ذمہ داری ہے. حدیث شریف میں یہ فرمایا کہ جب کوئی انسان اپنی اولاد کی اچھی طرح, بلکہ یوں فرمایا کہ جن چیزوں کا عمل انسان کو مرنے کے بعد پہنچتا ہے اور پہنچتا رہتا ہے مرنے کے بعد, باوجود یہ کہ اس کی ہڈیاں قبر کے اندر ریزہ ریزہ ہو جاتی ہیں اور اس کی ہڈیاں, وہ انسان فنا ہو جاتا ہے قبر کے اندر جا کے, زمانہ دراز گزر جاتا ہے, لیکن چند اعمال وہ ہوتے ہیں کہ مرنے کے بعد انسان کو اس کا ثواب پہنچتا رہتا ہے. ایک ان میں سے فرمایا کہ یہ ہے کہ نیک اولاد کو انسان چھوڑ کر جائے, جو اس کے مرنے کے بعد نیک اعمال کرتی رہے, خود بھی نیک اعمال کرے, دوسروں کو بھی نیک اعمال کی ترغیب دیتی رہے, خود بھی گناہ سے بچے, دوسروں کو بھی گناہ سے بچنے کی تعلیم دیتی رہے. فرمایا کہ وہ اولاد ماں باپ کے لیے مستقل ایک صدقہ جاریہ ہوتے, مستقل صدقہ جاریہ بنتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی انسان جان بوجھ کر اپنی اولاد کو کسی ایسے دھندے میں ڈالتا ہے, کسی ایسی تعلیم و تربیت میں ڈالتا ہے جس کے بارے میں یہ اندیشہ ہے کہ وہ دین سے دور ہو جائے گا, فرائض اور واجبات سے دور ہو جائے گا, دین کے کاموں سے دور ہو جائے گا, اور واقعی اولاد ایسی ہو بھی گئی, تو جہاں وہ اولاد گناہگار ہے وہاں ماں باپ بھی گناہگار ہیں. ماں باپ کی چھٹکارا نہیں ہے ان باتوں سے. آگے جا کر یہ جب واقعہ ختم ہوگا یوسف علیہ السلام کا, جب یہ صورت ختم ہوگی, جس وقت یوسف علیہ السلام کو اطلاع ملی کہ میرا بیٹا زندہ ہے اور میرا بیٹا مصر کا بادشاہ ہے, یوسف علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام نے کو جب یہ اطلاع ملی کہ میرا بیٹا یوسف زندہ ہے, کوئی بات نہیں پوچھی یعقوب علیہ السلام نے یوسف کے بارے میں, پہلی بات یہ پوچھی کہ بتاؤ اس کی اخلاقی اور دینی حالت کیسی. ہم جیسا کوئی انسان ہوتا ہم یہ پوچھتے کہ بھائی اس کی صحت ٹھیک ہے, اس کے کوئی تکلیف تو نہیں ہے, اس کی یہ ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے, سب بات اس کی ذات کے بارے میں پوچھتے. لیکن یہ انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے کہ یہ اپنی ذاتی خواہشات کو ترجیح دیتے ہیں دین کے معاملے میں. انہوں نے پہلا سوال یہ کیا یعقوب علیہ السلام نے کہ بیٹے کی دینی حالت کیسی. وہ جانتے تھے کہ انسان کے لیے اس کی اولاد جہاں ذخیرہ آخرت بنتی ہے وہاں تباہیوں کا ذریعہ بھی بن جاتی. آج آپ دیکھیں ہمارے ہاں کتنے گھرانے ایسے جن کے بچے غیر اسلامی ملکوں میں پڑھتے, غیر مسلمان ملکوں میں پڑھتے, ماں باپ کی نظروں سے وہ دور ہے. آدمی اپنے ماحول میں ہوتا ہے, اپنی سوسائٹی میں ہوتا ہے, اپنے خاندان میں ہوتا ہے,
تو ایک نہیں پورا خاندان ہر انسان پہ نظر رکھتا ہے. جہاں کسی کے اندر کوئی بگاڑ ہوتا ہے تو بہرحال لوگ کہنے سننے والے الحمدللہ موجود ہوتے ہیں. یہ خاندان میں جو اللہ رب العزت نے انسانوں کے خاندان بنائے اس کی وجہ ہی یہی ہے کہ در حقیقت ہر انسان دوسرے انسان پر نظر رکھے ہوئے. یہ کوئی معمولی نعمت نہیں ہے, اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت. اب ہمارے ہاں ایک فیشن بھی ہے, حالات بھی ہیں, ماحول بھی ہے, اور بڑی فخر کی بات بھی سمجھی جاتی ہے کہ صاحب میرا بیٹا جو ہے فلاں ملک میں پڑھ رہا ہے. پڑھ تو رہا ہے, لیکن یہ تو سوچیں کہ اس کا دین وہاں محفوظ بھی ہے کہ نہیں, اور اس کی اخلاقی اور دینی حالت کیسی ہے. پتہ چلا کہ دنیا کی بہت بڑی تعلیمیں اور ڈگریاں تو اس نے لے لی, اور ڈالر بھی بہت اچھے کمانے شروع کر دیے, اور پاؤنڈ اور یورو بھی بہت اچھے کمانے شروع کر دیے, لیکن اگر دین جاتا رہا, دین رخصت ہو گیا, خود اس میں رخصت نہیں ہوا, اس کی اگلی نسلوں کے اندر رخصت ہو گیا, تو یہ کتنا, یہ گھاٹے کا سودا ہوا یا نفع کا سودا ہوا؟ میں خود اپنا ایک واقعہ عرض کروں آپ کو کہ ہم ایک مرتبہ ایک غیر ملکی سفر پر تھے, ایک جگہ کے اوپر اچانک رات کو رکنا پڑا, آگے ہائی ویز موٹر وے بند تھی برف باری کی وجہ سے. تو ہمارے جو میزبان تھے انہوں نے اپنے دوست کو فون کیا, عرب تھے وہ دوست, انہوں نے اپنے دوست کو فون کیا, وہ خیر عرب فوراً آ گئے, اسی شہر میں وہ رہتے تھے, اور آ کر کہنے لگے کہ جی آپ میرے گھر رات کو قیام کر لیں, کیونکہ وہ جو اچانک موٹر وے بند ہوئی اس کی وجہ سے ہوٹل ووٹل بھی سارے بھر گئے اور ایک عجیب صورتحال بن گئی. ہم جب ان کے گھر پہنچے رات کو قیام کے لیے, آپ یقین کریں عشاء کی نماز ہماری باقی تھی, نماز پڑھنے کی کوئی جگہ نہیں, ان کے عرب تھے مسلمان تھے, نماز پڑھنے کی کوئی جگہ نہیں ان کے گھر میں. جہاں جا نماز بچھائے وہاں ایک مورتی رکھی ہوئی حضرت مریم علیہ السلام کی, وہاں جانا بعد اس کمرے میں چلے گئے, وہاں جو 10-15 مورتیاں رکھی ہیں, یا اللہ ہم حیران کہ بھائی. اچھا وہ مہمان جو تھے میزبان وہ کہنے لگے جی میرا گھر خالی ہے, میری فیملی فلانے کہیں گئی ہوئی ہے رہنے کے لیے, اس گھر میں آپ لوگ ٹھہرے. ہمیں یہ شبہ ہوا کہ جو ہمارے میزبان ہیں مسلمان نہیں ہیں, جب اتنی مورتیاں رکھی ہوئی. خیر مورتیاں ہٹا کے نماز پڑھی, صبح کو وہ آئے, ان سے پوچھا کہ بھائی آپ مسلمان ہیں کیا؟ کہ نہیں میں تو مسلمان ہوں, لیکن اصل میں میرے ساتھ ایک بہت بڑی ٹریجڈی یہ ہو گئی کہ میں اس ملک میں تعلیم حاصل کرنے آ گیا تھا اتنے سال پہلے, ایک زمانہ دراز انہوں نے بتایا, اور یہ واقعہ میرے خیال میں بے شمار انسانوں کا ہے وہاں پہ. بس یہاں میں آیا تو یہی میں نے مقامی کسی لڑکی سے شادی کر لی, یورپین لڑکی سے, وہ کرسچن تھی. تو اب جب اتنی میری اولاد ہے اب وہ سب کرسچن ہے, تو وہ اس لیے میرے گھر کا ماحول یہ ہے, میں کچھ نہیں کر سکتا, میں تو یہ ہوں. آپ مجھے بتائیں وہ تعلیم لے لی انہوں نے, ڈگری بھی لے لی, لیکن اس کی نسل کا کیا بنا, اس کی نسل کا کیا ہوا؟ اس لیے علماء اکرام یہ بات لکھتے ہیں کہ وہ تمام مسلمان جو غیر اسلامی ملکوں میں جاتے ہیں, یا وہ تمام ماں باپ جو اپنی اولاد کو غیر اسلامی ملکوں میں پڑھنے کے لیے بھیجتے ہیں, اگر ان کا دین محفوظ رکھنے کا ان کے پاس کوئی انتظام ہے, حلال کھانے کا, حلال کمانے کا, حلال زندگی گزارنے کا, تب تو ان کے لیے جانا جائز ہے, ورنہ ان کے لیے حرام ہے وہاں جانا. جہاں پر آپ کا دین محفوظ نہ ہو, ایمان محفوظ نہ ہو, نسل محفوظ نہ ہو. یہ مسئلہ چند سالوں کا نہیں ہے, چند دنوں کا نہیں ہے, یہ مسئلہ تو نسلوں کا ہے. انسان کی نسل ہی بدل گئی, انسان کا خاندان ہی بدل گیا, چند ڈگریوں کے چکر میں, چند ڈالروں کے اور روپے کے چکر میں انسان کی نسل ہی خراب ہو گئی. اس لیے بھائی یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ جو قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, تم لوگ بچو اپنے آپ کو بھی بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی دوزخ کی آگ سے بچاؤ. اس کا مطلب ہی یہی ہے کہ ایسے کام کرنا, ایسے طریقے اختیار کرنا کہ تم کو معلوم ہے کہ تمہاری اولاد بہت بڑی مصیبت میں مبتلا ہو جائے گی. ذمہ داری ماں باپ کی. آج ہمارے ہاں آپ دیکھو, میں جتنے آپ ہر گھرانے کے اندر آج کوئی نہ کوئی آدمی خاندان کا کوئی نہ کوئی باہر ہی ہوتا ہے. آپ دیکھو جب کوئی جا رہا ہوتا ہے نا باہر, یا باہر ہوتا ہے, ماں باپ یہ تو پوچھتے ہیں کہ بیٹا کہیں جاب ملی, تعلیم کتنی ہو گئی, تنخواہ کتنی مل رہی ہے, کتنے کا پیکج مل رہا ہے تم کو, یہ کتنے کا مل رہا ہے, وہ کتنے کا ہو رہا ہے. کبھی یہ نہیں پوچھا ہوگا کہ بیٹا نماز بھی پڑھ لی تھی, کھانا بھی حلال ملتا ہے, پیسے بھی حلال ملتے ہیں,
دین بھی محفوظ ہے کہ نہیں ہے؟ یہ کتنے لوگوں کو فکر ہوگی ہم میں سے؟ بہت چند انسان ہوں گے جن کو یہ فکر ہوگی۔ اس لیے یہ جو بات یہاں سے نکلی کہ حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ ٹھیک ہے فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین، اپنی اولاد کو گھر سے نہیں باہر نکالا اتنے بڑے بڑے جرائم کے باوجود، نہ ان کو اپنے سے جدا کیا۔ معلوم ہے کہ ٹھیک ہے انہوں نے تکلیفیں پہنچائیں، لیکن وہ جانتے تھے کہ ساتھ رہے گی یہ اولاد، یہ سیدھی رہے گی، پھر بھی یہ اصلاح ہو جائے گی اس کی۔ یہاں پر بعض روایت میں یوں لکھا ہے کہ جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے یوں کہا فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین، تو جبریل امین، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالی نے فرمایا کہ ان سے جا کر کہہ دو کہ آج تم نے ہمارے اوپر یہ بھروسہ کیا، ہم تمہیں بھی، تمہارے بنیامین کی بھی حفاظت کریں گے اور تمہارے بیٹے یوسف کو بھی تم سے ملا دیں گے، تم نے آج ہمارے اوپر یوں کہا کہ فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین، کہ ہم بنیامین کی بھی حفاظت کریں گے، تمہارے بیٹے یوسف کو بھی تم سے ملا دیں، فاللہ خیر حافظا۔ اسی لیے لکھا ہے مفسرین نے کہ دیکھو اپنے طور پر پورا انتظام کر لینا چاہیے کسی چیز کا۔ ہاں ایک بات عرض کر دوں، یہ جو پیچھے کی یہ جو لائن آئی نا قال هل آمنکم علیہ، کہا یوسف علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا جو بنیامین کو اپنے ساتھ لے جانے کی اجازت مانگ رہے تھے، کہا یوسف علیہ السلام نے هل آمنکم علیہ، کیا میں اسی طرح اعتماد کروں تمہارے اوپر، کما امنتکم علی اخیہ، جیسا میں نے اعتماد کیا تھا تمہارے اوپر اپنے بیٹے یوسف کے سلسلے میں۔ چلو کوئی بات نہیں، کہا کہ چلو کوئی بات نہیں چھوڑو۔ یہاں حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا معرف القرآن میں، حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ دیکھو جب اولاد کوئی غلطی کرتی ہے نا، وہی طریقہ اختیار کرنا چاہیے جو یعقوب علیہ السلام نے طریقہ اختیار کیا، کہ ان کے سامنے جتا دو کہ میں تمہاری غلطیوں کو جانتا ہوں کہ تم نے تمہاری غلطی یہ بتاؤ ان کو، یہ مت کرو کہ نظر پھیر کے زبان پر بھی نہ رہو ان کی غلطی کو، نہیں ان کو غلطی بتاؤ، غلطی بتانے کے بعد معاف کر دو ان کو، جیسا کس نے کیا، یعقوب علیہ السلام نے کیا اپنے بیٹوں کے ساتھ، کہ تم نے یہ حرکت کی تھی میرے ساتھ کہ یوسف کے سلسلے میں تم نے میرے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی، اتنے بڑے بڑے جرم کیے، چلو کوئی بات نہیں میں نے تمہارے جرم کو معاف کیا۔ تو فرما بتاؤ اولاد کو تاکہ ان کو بھی پتا چلے کہ ہاں ہمارا یہ طریقہ غلط تھا، اب میرے باپ نے ہمارے اوپر یہ احسان کیا کہ ہمیں معاف کر دی۔ فاللہ خیر حافظا، تو میں بات عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ بات لکھی ہے مفسرین نے کہ دیکھو جب کوئی انسان اپنا انتظام پورا کر لے، اپنا انتظام کیا کر لے، پورا کر لے، حفاظت کا معاملہ اللہ کے اوپر ڈال دے، فرما اسی کو توکل کہا جاتا۔ یہ توکل نہیں ہے کہ کوئی انسان اپنے انتظامات کرے نا اور محض اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائے، ایسا نہیں ہوتا۔ یہی تعلیم دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور فرمایا کہ اپنے اونٹ کو پہلے تم رسی سے باندھو پھر توکل کرو اللہ تعالیٰ پر۔ مطلب کہنے کا یہ ہے، ہمارے شیخ حضرت ڈاکٹر عبدالعی صاحب عارفی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، عجیب بات کہتے تھے، وہ یاد رکھنے کی بات ہے ہم میں سے ہر شخص کو، فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو توکل کہتے ہیں اس بات کو کہ تم انتظام بھی پورے کر لو جو تمہیں کرنے، اور مانگو بھی تم اللہ تعالی سے پوری بات جو مانگنی ہے، اور یوں فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو جب اللہ تعالی سے مانگنے کا نمبر آئے تو تم بڑی سے بڑی چیز مانگا کرو، اتنی بڑی چیز مانگا کرو جس کی حیثیت تمہاری نہیں، مانگو، تم اپنی حیثیت میں نہیں مانگ رہے، تم اللہ کا مانگ رہے ہو، اللہ تعالیٰ کے لیے ہر چیز چھوٹی۔ تو فرماتے کہ جو حیثیت تمہاری نہیں وہ بھی مانگو اللہ تعالیٰ سے، اپنے رب سے مانگ رہے ہو تم۔ لیکن فرمایا کرتے تھے کہ جو اللہ تعالیٰ دے دے اس پر قناعت اختیار کر لو، اس پر صبر اختیار کر لو، شکوا نہ کرو اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ مانگا تو یہ تھا آپ نے دے کیا دیا، نہیں، مانگنا تم نے اللہ تعالیٰ سے ہے، جب وہ دے دے تو اس کے اوپر تم خوش ہو جاؤ، راضی برضا ہو جاؤ۔ فرمایا کہ یہی بات انسان کی عبدیت کی ہے، یہی بات بندے کی بندگی کی ہے کہ جو اللہ نے دی اس پر چپ ہو جائے۔ تو توکل کیا ہوا کہ انتظام تم پورے کر لو، کرنے کے بعد معاملہ اللہ کے حوالے کر دو، وہو ارحم الراحمین۔ ولما فتحوا متاعهم، اسی کو فرمایا جو بعد میں نے عرض کی آپ سے حضرت ڈاکٹر عبدالعی صاحب عارفی قدس اللہ سرہ کے حوالے سے، اور یہ بات وہ بکثرت فرمایا کرتے تھے اپنی مجلس کے اندر کہ دیکھو جب مانگا کرو خوب مانگا کرو اللہ تعالیٰ سے، کبھی کمی نہ چھوڑا کرو، بلکہ یہ بھی فرماتے تھے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا معاملہ
بہت مختلف ہے، اس کے لیے کوئی وضو شرط نہیں، کوئی قبلہ رخ بیٹھنا شرط نہیں، کوئی ہاتھ پھیلانا شرط نہیں، کوئی مسجد میں جانا شرط نہیں، کوئی مصلی پہ بیٹھنا شرط نہیں۔ فرمایا کرتے تھے کہ چلتے رہو اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے رہو، اپنے کام میں لگے رہو اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے رہو۔ کہہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ سے چپکے چپکے باتیں کرنے کی عادت ڈالو، چپکے چپکے باتیں کرتے رہو، کام میں اپنے لگے ہوئے باتیں کرتے رہو اللہ تعالیٰ، یا اللہ یہ کام کیسے کروں، یا اللہ اس کو کس طرح کرنا چاہیے، یا اللہ میرا فلانا کام ہے یا اللہ اچھی طرح کروا دیجیے۔ فرماتے تھے اس سے، فرماتے تھے کہ دیکھو اس سے تعلق مع اللہ گہرا ہوتا ہے، بندے کا جو ایک، ہر بندے کا اللہ رب العزت سے ایک تعلق ہے، ہر انسان کا تعلق ہے نا۔ فرماتے تھے کہ جتنی تم اللہ تعالیٰ سے التجائیں کرو گے، جتنی تم اللہ تعالیٰ سے باتیں کرو گے، اتنا ہی اللہ تعالیٰ کا تعلق تمہارے ساتھ گہرا ہوگا، اتنا ہی تعلق۔ جو انسان جس سے زیادہ ملے گا اس سے تعلق اتنا ہی گہرا ہوگا، جو کم ملے گا اس سے تعلق اتنا ہی کم ہوگا۔ دنیا میں یہی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ جو ہم سے زیادہ ملتا ہے اس سے تعلق زیادہ ہوتا ہے۔ جتنی آپ اللہ سے بات کرو گے، اللہ سے مناجات کرو گے، اللہ تعالیٰ کا تم سے تعلق اتنا ہی گہرا ہوگا۔ تو اسی کو فرماتے تھے، فرماتے تھے کہ اس کی عادت ڈالنی چاہیے۔ ولما فتح متاعہم وجدوا بضاعتہم، فرمایا کہ ولما فتح متاعہم، پھر جب انہوں نے کھولا اپنا سامان، یعنی جب یعقوب علیہ السلام کے پاس پہنچے، سامان سارا کھولا، وجدوا بضاعتہم ردت الیہم، تو انہوں نے وہ جمع پونجی جو انہوں نے یعقوب علیہ السلام کو دی تھی قیمت کے طور پہ غلے کی، وہ ان کو واپس مل گئی۔ قالوا یا ابانا ما نبغی، انہوں نے کہا اپنے والد سے کہا کہ اب ہمیں اور کیا چاہیے، ہاذہ بضاعتنا ردت الینا، یہ سامان ہمارا تھا، پیسے ہمارے تھے، ہمیں واپس مل گئی، یہ تو بڑا شریف انسان نکلا وہ بادشاہ جو ہے، اس نے پیسے بھی ہمیں واپس دے دیے۔ ونمیر اہلنا، کہا کہ ہم اور غلہ لے کر آئیں گے ان پیسوں سے، ونحفظ اخانا، اپنے بھائی بنیامین کو بھی لے کر جائیں گے، اس کی ہم حفاظت بھی کریں گے، ونزداد کیل بعیر، ہمیں ایک آدمی کا سامان اور زیادہ مل جائے گا، قحط سالی میں اور ہمیں فائدہ ہو جائے گا، ذالک کیل یسیر، اب یہ بڑی آسان سی بات۔ قال لن ارسله معکم حتی تؤتین موثقا من اللہ لتأتننی به الا ان یحاط بکم، فرمایا کہ ہرگز نہیں میں بھیجوں گا تمہارے ساتھ اپنے بیٹے بنیامین کو، حتی تؤتونی موثقا من اللہ، یہاں تک کہ تم اللہ کی قسم کھاؤ یا کوئی عہد اٹھاؤ اللہ کا نام لے کر، لتأتننی بہ، کہ تم دوبارہ بنیامین کو حفاظت سے میرے پاس لے کر آؤ گے، الا ان یحاط بکم، ہاں اگر غیر اختیاری طور پر تم لوگ کسی مشکل میں پھنس جاؤ تو ایک الگ بات۔ اسی سے لکھا ہے مفسرین نے، مسئلہ نکلتا ہے کہ کوئی انسان کسی دوسرے انسان کو کسی چیز کا پابند بنا سکتا ہے، لیکن وہیں تک وہ انسان پابند ہوگا جہاں تک اس انسان کا کیا ہو، اختیار۔ جو چیز اس کے اختیار سے باہر ہے، کنٹرول سے باہر ہے، وہاں پر پھر وہ انسان نہ وعدہ خلافی سمجھی جاتی ہے اور نہ وہ چیز جو ہے اس کے عہد و پیمان سے باہر ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ ایک آدمی نے دوسرے آدمی سے ایک وعدہ کیا کہ میں یہ وعدہ کرتا ہوں، یا معاہدہ کیا کہ میں اس معاہدے کو پورا کروں گا، لیکن اچانک کوئی ایسی صورتحال پیش آ گئی جو اس کے اختیار سے باہر تھی۔ مثال کے طور پہ کوئی خدا نخواستہ حادثہ پیش آ گیا، طبیعت خراب ہو گئی، کوئی ایسی حالات تبدیل ہو گئے جس کی وجہ سے صورتحال بالکل کنٹرول سے باہر ہو گئی، تو اس چیز کو معاہدے کی خلاف ورزی نہیں سمجھی جاتی، نہ اس چیز کو وعدے کی خلاف ورزی سمجھی جاتی ہے۔ جیسا کہ یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو کہا کہ بیٹا تم مجھ کو اللہ سے عہد دو اس بات کا کہ واقعی تم میرے بیٹے بنیامین کو لے کر جاؤ گے، واپس لے کر آؤ گے، ہاں البتہ اگر کوئی ایسی صورتحال پیش آ گئی تمہارے سامنے کہ جس کی وجہ سے تم لوگ گھر جاؤ، پریشان ہو جاؤ اور یہ وعدہ پورا نہ کر سکو، تو ایک الگ بات ہے، یہ وعدہ خلافی نہیں۔ چنانچہ جو وعدہ خلافی کی تعریف ہے یا معاہدے کی خلاف ورزی کی تعریف ہے، وہ یہی ہے کہ کوئی ایسا وعدہ خلافی کرنا یا کوئی ایسا معاہدے کی خلاف ورزی کرنا جو اس کے اختیار میں تھا، حقیقت میں اس کے اختیار میں تھا، پھر بھی اس نے نہیں پورا کیا، وہ تو وعدہ خلافی ہے، وہ تو معاہدے کی خلاف ورزی ہے۔ لیکن کوئی چیز جو ہے بالکل اس کے اختیار سے باہر ہے، مثال کے طور پہ کہیں پہنچنے کا وعدہ کیا، راستے میں خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو گیا، کوئی اور حادثہ پیش آ گیا، کسی کی طبیعت خراب ہو گئی، یہ تو من جانب اللہ ہے، تو نہ یہ معاہدے کی خلاف ورزی ہے نہ اس کا کوئی گناہ ہے۔ فلما آتاہم موثقہم، پھر جب انہوں نے ان کو عہد کیا کہ نہیں، اپنے والد کو کہا کہ نہیں ہم اس کو لے کر جائیں گے، قال اللہ، تو انہوں نے کہا، قال تو انہوں نے کہا کہ فلما آتاہم موثقہم قال اللہ علی ما نقول وکیل،
پھر جب انہوں نے عہد دے دیا تو انہوں نے کہا کہ جو وہ یہ کہتے ہیں اللہ کا عہد دے دیا تو انہوں نے کہا جو بات یہ کہتے ہیں اس پر میں اللہ تعالیٰ پر کیا کرتا ہوں بھروسہ کرتا ہوں. اب جب یہ بیٹے نکلے اب یہ بنیامین کو بھی بڑے اصرار کر کے کہہ سن کر باپ کو بڑی قسمیں دے کے بڑے وعدے کر کے لے کر روانہ ہوئے. اب صورت حال یہ تھی یہ بھائی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے 11 بیٹے اب یہ روانہ ہوئے سارے کے سارے ماشاءاللہ خوبصورت سارے کے سارے ماشاءاللہ وجیح اداور صحت مند. یعقوب علیہ السلام کو اب ڈر لگا اس بات کا کہ میرے 11 بیٹے روانہ ہوئے کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کو نظر لگ جائے. اب باپ تو باپ ہی ہوتا ہے نا تو ان کو یہ ڈر ہوا کہ کہیں نظر نہ لگ جائے بیٹوں. انہوں نے یہ فرمایا کہ دیکھو بیٹا تم جب پہنچو مصر میں تو ایسا کرنا کہ پہلے جیسا پرانے زمانے کے شہر ہوتے تھے کہ چاروں طرف شہر کے دروازے ہوا کرتے تھے اور اب شہر سے داخل ہوتے تھے تو فرمایا کہ دیکھو بیٹا تم جب داخل ہو مصر کے اندر تو اکٹھے ایک دروازے سے مت جانا تو نظروں میں آؤ گے نظر لگ جائے گی. لہذا تم یہ کام کرنا کہ الگ الگ دروازوں سے ہر ہر بیٹا داخل ہو تاکہ کسی کی نظروں میں نہ ہو نظر نہ لگ جائے. یہ تاکید فرمائی یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو. اب بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ نظر لگنا یہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے یہ تو مسمرزم ہے یہ تو یوں ہے یہ تو یوں ہے. نہیں ایسی بات نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نظر لگ جانا ایسی چیز ہے کہ یہ فرمایا کہ نظر لگ جانا ایسی چیز ہے کہ یہ انسان کو یہ اونٹ کو ہانڈی میں داخل کر دیتی ہے. یعنی اونٹ اتنا بڑا ہوتا ہے اونٹ جو ہے وہ ہانڈی چلا جائے ہنڈیا میں چلا جائے اتنا چھوٹا ہو جاتا وہ انسان اتنی بڑی چیز ہے. اور فرمایا کہ وہ نظر جو ہے ایسی چیز ہے جو انسان کو بالکل معمولی بنا دیتی نیچے کر دیتی. اور ایک واقعہ بھی لکھا اس کا ایک واقعہ یہ لکھا کہ ایک صحابی تھے حضرت سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ وہ نہا رہے تھے. جب نہا رہے تھے تو ایک اور صحابی تھے ہلال ابن ربیع ابن امیہ انہوں نے ان کو دیکھا تو انہوں نے ان کو دیکھ کر کہا سہل ابن حنیف کہ تمہارا جسم اتنا خوبصورت ہے کہ میں نے آج تک اتنا خوبصورت جسم نہیں دیکھا. یہ کہنا تھا کہ حضرت سہل بن حنیف کو بخار چڑھ گیا اور ایسا شدید بخار چڑھا کہ بیچارے بیمار ہو گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت سہل بن حنیف کو کہ تم ربی کا وضو کا پانی لو. ربی سے کہا کہ تم وضو کرو اپنے وضو کا جو بچا ہوا پانی تھا فرمایا اس کو ضائع مت کرنا برتن میں رکھنا اور فرمایا کہ جب وہ برتن میں جمع ہو جائے تو اس کو پھر ڈالنا ان کے جسم کے اوپر سہل کے جسم کے اوپر. چنانچہ حضرت سہل بن حنیف کے ساتھ یہی کیا گیا تو ان کا بخار اتر گیا. اسی لیے لکھا ہے کہ ایک علاج نظر بد کا یہ بھی ہے کہ کسی آدمی کے بارے میں جب یہ پتا ہو کہ اس کی نظر لگی ہے تو اس کو وضو کروا کے اس کے وضو کا پانی جمع کر کے اس کے جسم پر ڈالا جائے تو اللہ تعالیٰ اس نظر بد کے اثرات کو ختم فرما دیتے. کہنے کا مطلب یہ ہے بلکہ ایک اور روایت میں یوں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب کوئی انسان کسی کو دیکھے اور یوں کہے
کہ بھئی تمہارے پاس ماشاءاللہ بہت دولت, تمہارے پاس دولت ہے, یوں ہے, تو فرمایا کہ اس کے لیے برکت کی دعا بھی کر دیا کرو. اس طریقے سے وہ نظر بد کے اثرات سے محفوظ رہتا ہے. مثلا کسی کے پاس دیکھا کہ ماشاءاللہ کوئی اچھی چیز آ گئی, تو فرمایا کہ اچھی چیز کو دیکھ کر اس کے لیے برکت کی دعا کر دو. یا یوں کہہ دو کہ ماشاء اللہ ولا قوت الا باللہ, یوں پڑھ لیا کرو. حدیث شریف میں یوں فرمایا کہ اچھی چیز کو دیکھ کر یوں پڑھ لیا کرو ماشاء اللہ ولا قوت الا باللہ. فرمایا کہ بعض اوقات نظر انسان کی اپنے کو خود ہی لگ جاتی ہے, یہ نہیں ہوتا دوسرے کی نظر لگے, اپنی نظر خود ہی لگ جاتی ہے انسان کو. آدمی ہے, اپنی کوئی اچھی چیز نظر آ گئی اور آدمی کو بڑا دل خوش ہوا, کہا کہ بھائی بڑا خوش ہو گیا اپنی چیز کو دیکھ کر. یا بعض لوگوں تو خود پسندی میں مبتلا ہوتے, اپنے آپ کو بہت اچھا سمجھتے کہ ہم بہت 30 بار خان ہے, اور پتہ چلے کہ اپنی نظر انسان کو کیا ہو گئی, خود ہی لگ گئی. اپنے گھر میں پہنچا, اپنا گھر بڑا اچھا لگا, اپنی کسی چیز کو دیکھا بہت اچھی چیز لگی. فرمایا تو بعض اوقات یہ بھی لگ جاتا ہے. تو اس کا بھی حل یہ فرمایا کہ جب اپنی کسی اچھی چیز کو دیکھو اور دل میں خوشی ہو, فوراً یہ پڑھ لیا کرو کہ ماشاء اللہ ولا قوت الا باللہ, تاکہ فرمایا کہ جب یہ پڑھ لیتے پھر اللہ تعالیٰ اس کو نظر بد سے بچا لیتے. یہ اپنے بارے میں بھی پڑھو, دوسروں کے بارے میں بھی پڑھو, اور دوسروں کی چیز کو دیکھ کر اچھی چیز کو دیکھو تو ماشاء اللہ کہو, الحمد للہ کہو, اس کے لیے برکت کی دعا کرو. اس سے وہ نظر وہ اثرات جو ہیں وہ نظر بد کے اثرات جو ہیں وہ ختم ہو جاتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نظر بد انسان کو لگتی ہے, یہ نظر انسان کو لگتی ہے, یہ بہرحال ایک حقیقت ہے, یہ کوئی ایسی چیز نہیں. انسانوں کے کاموں میں رکاوٹ پیدا ہونا, کسی اپنے کاموں کے اندر مشکلات کا پیدا ہونا, اس کا تعلق نظر بد سے بھی ہوتا ہے اور اس کا تعلق جو ہے انسان کے گناہوں سے بھی ہوتا ہے, گناہوں سے بھی ہوتا ہے. میں نے یہ مقولہ حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا آپ کو پہلے بھی سنایا تھا, اور میں یعنی یاد رکھنے کی بات ہے. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, حدیث شریف میں بھی یہ بات آتی ہے, فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو بعض اوقات لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے کام میں رکاوٹ پیدا ہو گئی, ہمارا کام رک گیا, ہمیں فلانے نے نقصان پہنچا دیا, فلانے نے ہمارے اوپر جادو کر دیا, فلانے ہمیں نظر لگا دی. فرمایا کہ ٹھیک ہے نظر بھی انسان کو لگتی ہے, یہ اثرات بھی ہوتے ہیں, لیکن فرمایا کرتے تھے کہ کوئی جادو, کوئی ٹونا, کوئی نظر انسان کو اتنا نقصان نہیں پہنچاتی جتنا انسان کے اپنے گناہ انسان کو نقصان پہنچاتے. اور حدیث شریف میں بھی اس بات کی تائید حدیث شریف سے یوں ہوتی ہے, حدیث شریف میں یوں فرمایا کہ حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ گناہ جو ہوتے ہیں انسان کے وہ ایسے ہوتے ہیں کہ جب انسان کی زندگی میں زیادہ گناہ ہوتے ہیں تو وہ انسان کے سیدھے سیدھے کام میں مشکل پڑنے لگ جاتے ہیں, سیدھے سیدھے کام الٹے ہونے لگ جاتے ہیں. آپ تجربہ کر لو, بکثرت یہ ہوتا ہے نمازوں میں کبھی سستی ہوتی ہے, عموماً کام الٹے سیدھے ہونے شروع ہو جاتے ہیں. آپ غور کرو تو پتہ چلے گا جی آج کل نمازوں میں کوتاہی ہو رہی, کوئی گناہ ہو گیا, کوئی غلطی ہو گئی, کوئی نہ کہیں اس کا اثر نظر آنے لگتا ہے انسان کو. یہ علامت اس بات کی ہوتی ہے کہ ابھی سدھر جاؤ, ابھی سنبھل جاؤ, موقع ہے ابھی سنبھلنے کا, بعد میں پکڑ میں آ گئے مشکل کھڑی ہو جائے گی. تو فرمایا کہ اور جو لوگ نیک کام کرتے ہیں, نیک اعمال کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان نیک اعمال کی بدولت اس کے مشکل کام بھی آسان بنا دیتے ہیں. چنانچہ اسی لیے فرمایا کہ جب کوئی اہم کام کرنے جاؤ صلات وہ پڑھ لو, صلات الحاجت پڑھ لو, صدقہ خیرات کر کے گھر سے نکلو, اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ کر گھر کر کے گھر سے نکلو, تاکہ اللہ تعالیٰ ان کاموں کی اندر صدقات ترد البلا. فرمایا حدیث شریف میں کہ صدقات جو ہوتے ہیں وہ انسان کی بلاؤں اور مصیبتوں کو ٹالتے ہیں, تو یہ کام سیدھے ہو جاتے ہیں. تو فرمایا تو دوسری بات میں عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ جو نظر بد انسان کو لگ جاتی ہے اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے, دوسرا ایک طریقہ اور ہے, اور وہ یہ ہے جو ہمارے تمام اکابرین کا بتایا ہوا آزمودہ طریقہ کار ہے اور قرآن کریم کا عمل ہے, کوئی لمبی چوڑی بات نہیں, کہ ہر نماز کے بعد اپنے معمولات زندگی میں اس کو شامل کر لینا چاہیے. ہر نماز کے بعد سورہ فاتحہ, آیت الکرسی, چاروں قل اسی ترتیب سے پڑھنے چاہیے. سورہ فاتحہ, آیت الکرسی, چاروں قل پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں, اپنے بچوں میں دم کر دیں, معمول بنا لیں اپنا, کیونکہ نظریں بھی انسان کو لگتی ہیں, آج صرف جنات کے اثرات بھی انسان کے اوپر آ جاتے ہیں. یہ ایک حقیقت ہے, بہرحال اس کو کوئی مانے یا نہ مانے, لیکن بہرحال حقیقت ہے اور حدیث شریف میں اس کا ثبوت ہے. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک یہودی عورت نے جادو کیا, آپ نے اس کا علاج فرمایا. تو مطلب یہ ہے کہ یہ بہرحال ایک چیز حقیقت ہے.
تو جہاں ہمیں نظر سے بچنے کے لیے ماشاء اللہ ولا قوت الا باللہ الحمدللہ کہنا چاہیے، وہاں یہ کام بھی کرتے رہنا چاہیے. اس کے اور بھی طریقہ کار ہیں، اور بھی عملیات ہیں اس کے جو لکھے ہوئے کتابوں کے اندر. فرمایا حضرت یعقوب علیہ السلام نے، یا بنی لا تدخل من باب واحد، بیٹو دیکھو مت داخل ہونا ایک دروازے سے، وادخل من ابواب متفرقہ، الگ الگ دروازوں سے جانا. وما اغنی عنکم من اللہ من شیء، وما اغنی، کوئی چیز تم کو کافی نہیں ہو سکتی اللہ سے. مطلب یہ ہے کہ جو تکلیف تم کو پہنچنی ہوگی وہ تو پہنچے گی. اللہ تعالیٰ نے اگر کوئی چیز تمہارے مقدر کر دی وہ تو تم کو ہونی ہے. ان الحکم الا للہ، حکم تو صرف اللہ کا چلتا ہے. علیہ توکلت، اللہ ہی پر میرا بھروسہ. وعلیہ فلیتوکل المتوکلون، اور اللہ ہی پر سب لوگوں کو بھروسہ کرنا چاہیے. مطلب یہ ہے، وہی بات ہے کہ دیکھو انتظام اپنا پورا کرنا چاہیے، لیکن اگر کوئی چیز ہونی ہے وہ تو ہوگی. اور بہت ساری چیزیں وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ ہمارے چھوٹے چھوٹے اعمالوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو ختم کر دیتے ہیں. ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم، اور جب وہ لوگ داخل ہوئے، من حيث امرهم ابوهم، دیکھو کسی کو یہ شبہ نہیں ہونا چاہیے یہاں پر کہ جب کوئی چیز پہنچنی ہے پھر تو ہوگی، پھر ہمیں عمل کرنے کی کیا ضرورت ہے. مطلب کہنے کا یہ کہ بہت ساری خرابیاں، بہت ساری چیزیں انسان کے عمل سے ظاہر ہو جاتی ہیں، بہت ساری مصیبتیں انسان کی ان چیزوں سے نکل جاتی ہیں، لیکن جو چیز اللہ تعالیٰ فیصلہ کر چکے نہیں اس بندے کے ساتھ تو یہ معاملہ ہوگا، وہ تو ہوتا ہے. لیکن بے شمار چیزیں وہ ہوتی ہیں جو انسان کے پڑھنے سے، پڑھانے سے، عملیات سے، ذکر اذکار سے، صدقہ خیرات سے وہ ختم ہو جاتی ہیں. ان چیزوں کو کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے، یہ انسان کی محافظ بنتی ہے. ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم، پھر وہ لوگ داخل ہوئے جہاں جس طرح ان کے باپ نے حکم دیا تھا، سب بیٹے الگ الگ دروازوں سے مصر پہنچے. ما کان یغنی عنہم من اللہ من شیء، کوئی چیز ان کے کام نہیں آ سکتی، مگر وہ ایک خواہش تھی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں جو انہوں نے اپنی پوری کی. وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ، یوسف علیہ السلام بڑے علم والے تھے. لِمَا عَلَّمْنَاهُ، جیسا اللہ تعالیٰ فرماتے ہم نے جیسا ان کو علم دیا تھا. وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن ان میں سے اکثر لوگ جو ہیں اس کو جانتے نہیں. بس دعا فرمانا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا غاية رغبتنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا توفر علينا، وأرزنا وارز عنا. يا الله ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت فرما. یا ارحمر الراحمین، ہم سب کی کامل مغفرت فرما. یا اللہ کلام پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ قرآن کریم کی صحیح فہم عطا فرما. یا ارحمر الراحمین، قرآن پاک پر عمل کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما. یا ارحمر الراحمین، یا ارحمر الراحمین، پاکستان کی حفاظت فرما. یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، یہاں امن و امان قائم فرما. یہاں سے یا اللہ مہنگائی کا خاتمہ فرما، یا اللہ بد امنی کا خاتمہ فرما. یا ارحم الراحمین، انتشار اور اختراق کا خاتمہ فرما. یا اللہ امن و امان قائم فرما. یا اللہ اسلام کا بول بالا فرما. یا ارحم الراحمین، اسلامی نظام کو نافذ فرما. یا اللہ، یا ارحم الراحمین، جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفا کامل عطا فرما. یا اللہ، جو لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما. جو لوگ مقروض ہیں یا اللہ ان کے قرضوں کو ادا فرما. یا اللہ، جو بے روزگار ہیں ان کو حلال روزگار عطا فرما. یا اللہ، جو برسر روزگار ہیں ان کی حلال آمدنی میں اور اضافہ فرما. اللهم صل على محمد وعلى آله.
یہ ایک اعلان سماعت فرما لے. حضرت مولانا مفتی عبدالرؤف صاحب سکھروی دامت برکاتہم اصلاحی نشست سے انشاءاللہ خطاب فرمائیں گے، جہاں پر خواتین کے لیے بھی پردے کی نشست کا اہتمام ہوگا. 31 مارچ بروز پیر بعد نماز مغرب بمقام اشرف کمیونٹی سینٹر بلاک W علامہ اقبال ٹاؤن نارتھ ناظم آباد کراچی. حضرت مفتی عبدالرؤف صاحب جن کا بیان یہاں پر بھی ہوتا ہے ہر ہفتے مہینے میں دو اتوار، ان کا اصلاحی نشست کا بیان ہوگا اشرف کمیونٹی سینٹر نارتھ ناظم آباد میں 31 مارچ بروز پیر بعد نماز مغرب انشاءاللہ. خواتین کے لیے بھی پردے کے ساتھ انتظام ہوگا انشاءاللہ. خواتین